بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس موجودہ دور میں کچھ لوگ یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. اگر ان سے پوچھا جائے، بھائی آپ کی دعائیں کیوں نہیں قبول ہوتی، کہتے ہیں کہ ہم گناہگار ہیں، ہم بہت زیادہ اللہ کے نافرمان ہیں، گناہگار ہیں. بھائی آپ اپنی غلطی کو جب تسلیم کرتے ہو کہ ہم گناہگار ہیں، تو گناہ چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ بات ذرا سمجھنے کی ہے. خود جب یہ کہتے ہو کہ ہم گناہگار ہیں تو گناہوں کو چھوڑے. دیکھو غلطیاں تو سب سے ہوتی ہیں، اتنا پاک صاف تو کوئی بھی نہیں ہے کہ کوئی غلطی بھی نہ ہو. وہ تو صرف آپ کو انبیاء علیہ السلام ملیں گے جو معصوم ہیں، جن سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا، اور پھر صحابہ کرام ہیں، وہ محفوظ ہیں، گناہوں سے محفوظ ہیں. یہ ہمارا ایمان ہے. اور باقی ہر بندے سے کوئی نہ کوئی غلطی ضرور ہوتی ہے، لیکن اتنے بڑے بڑے گناہ جو گناہ کبیرہ ہیں وہ تو چھوڑے نا. گناہ کبیرہ کیا ہیں؟ ماں باپ کی نافرمانی، یہ گناہ کبیرہ ہے. شرک کرنا، اللہ کے ساتھ کسی اور کو اس کی مخلوق میں سے شریک بنانا، یہ گناہ کبیرہ ہے. جھوٹ بولنا، یہ گناہ کبیرہ ہے. ناپ تول میں کمی کرنا، لین دین میں برابری نہ کرنا، مساوات نہ کرنا، یہ گناہ کبیرہ ہے. اسی طرح زنا، غلط حرکتیں، اپنی نگاہ کی حفاظت نہ کرنا، غلط مقامات پہ چل کے جانا، غلط محفلوں میں بیٹھنا، پوری پوری رات غلط محفلوں میں گزار دینا، جوا کھیلنا، تاش، شطرنج وغیرہ، پوری پوری رات یہ عمل کرنا، جب صبح کا نماز کا ٹائم ہو پھر جا کے سو جانا، یہ سارے کام گناہ کبیرہ ہیں. آپ ان گناہوں کو چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ ان گناہوں کو آپ چھوڑ دیں تو انشاءاللہ اللہ کی رحمت موسلادھار بارش کی طرح آپ کے اوپر برسے گی. توبہ بھی کریں اور گناہوں کو بھی چھوڑیں، اور چھوٹی چھوٹی جو غلطیاں ہو بھی جائیں اس کی بھی اللہ سے معافی مانگتے رہیں. سب سے پہلا تو یہ طریقہ ہے. دعاؤں کی مقبولیت میں جو چیز رکاوٹ بنتی ہے وہ تو گناہ ہے. یہ گناہوں سے بچیں. حدیث میں آتا ہے کہ ایک لقمہ حرام کا پیٹ میں چلا جائے 40 دن تک اس کی کوئی دعا نہیں قبول ہوتی. اس چیز کا خیال کریں، حرام اور حلال کا خیال کریں، تاکہ روزی پاکیزہ پیٹ میں جائے، بچوں کو کھلائیں، گھر والوں کو حلال پاکیزہ چیز کھلائیں. کیسے روحانیت پیدا ہوگی، دعائیں قبول ہوں گی. اور یہ عمل سب سے پہلے کریں گناہوں سے بچنے والا. اور اس کے بعد پھر میں ایک وظیفہ بھی آپ سے شیئر کرتا ہوں، وہ وظیفہ کر کے اللہ سے گناہوں کی معافی مانگے، اور پھر جو بھی دعا کریں گے وہ دعا قبول ہوگی. وہ وظیفہ کیا کرنا ہے؟ آپ نے فجر کی نماز کے بعد اول آخر ایک ایک دفعہ درود ابراہیم پڑھ کے 100 دفعہ پڑھنا ہے، یا سمیع. بہت ہی آسان وظیفہ ہے. یہ وظیفہ آپ نے کوئی 2-4 دن، 10 دن یا مہینہ نہیں کرنا، بلکہ اسے اپنی زندگی کا معمول بنانا ہے. کیا وظیفہ کرنا ہے؟ اول آخر ایک ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے،
اور 100 دفعہ پڑھنا یا سمیعو یا سمیعو یا سمیعو. یہ وظیفہ کرنے کے بعد سب سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، یا اللہ میرے سارے گناہ معاف کر دے جو میں نے ظاہری طور پہ کیے، جو پوشیدہ طور پہ کیے، جو دیدہ دانستہ کیے، جو بھول کر کیے، سارے گناہوں کو معاف کر دے. اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا مانگے، آپ کی دعا اللہ کے عرش کو ہلا کے رکھ دے گی اور دعا قبول ہوگی. اور پھر کہیں یا اللہ تو مجھے مستجاب الدعوات بنا دے. مستجاب الدعوات کا مطلب ہے جو میں مانگوں وہی مجھے مل جائے. اللہ رب العزت اس طریقے سے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اللہ اپنی ذات عالی سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.